क्लब में लोग क्यों इंटरेस्टेड हैं? जैसे क्लब का काम बहुत आसान है, बना हुआ है, आपको बस ऑर्डर करना होता है, वो सिस्टम जो है वो मैं खुद भी ज़ाहिर है क्लब में इम्तियाज़ भाई भी कई दफ़ा सदर सेक्रेटरी रहे, मज़हर भाई भी 3 दफ़ा सदर सेक्रेटरी रहे, ताहिर भाई भी, हम सब ने देखा यहाँ काम आसान है। यूनियन का काम मुश्किल बहुत है। यूनियन के काम में सबसे पहले तो देखें, यहाँ यूनियन को फंड्स की हमेशा सबसे पहले परेशानी रहती है। तो मैंने खुद यूनियन में भी काम करके देखा है और प्रेस क्लब में भी। तो प्रेस क्लब और यूनियन के काम में कुछ नहीं तो 90 डिग्री का फ़र्क ज़रूर है सहूलियात के लिहाज से। तो जो यूनियन के काम है उसमें चूँकि मुश्किल ज़्यादा है, उसमें लोगों को बेहतर करना, फंड्स करना, और फिर ज़ाहिर है कि उसमें चूँकि आपने मसाइल के हल की तरफ जाना होता है। मोस्टली जो प्रेस क्लब्स होते हैं उसमें ये होता है कि वो एक सोशल ज़्यादा उसकी एक होती है। अब तो खैर कुछ प्रेस क्लब ने हमारे उसको जिसे कहते हैं कि ओवर पावर कुछ मस कर लिया है कुछ चीज़ों को, कि अब प्रेस क्लब ज़ाहिर है कि उस तरह जो फलाह बहबूद है उसके काम भी कर रहा है, थोड़ा बहुत उन्होंने ट्रेनिंग का काम भी शुरू किया है, जो कि ये वो सारे काम हैं कि जो यूनियन के हैं, और यूनियन पहले ये सारे काम करती रही हैं। और प्रेस क्लब एक तरह से एक वैसे तो अभी प्रैक्टिस जो थ्योरेटिकली समझें तो वो मदर बॉडी तो यूजेज ही हैं जो उसको वो करती हैं, लेकिन लोगों का ज़्यादा इंटरेस्ट जो है वो क्लब की तरफ जो है वो होता है। तो ये बिल्कुल सही बात है कि हमें जो CPA आपकी ख़त्म होती जा रही है, आप लेबर यूनियंस में भी देखें तो वो वाला तम नहीं रहा। एक ज़माना होता था कि यूनियन जो है वो इन सारी चीज़ों को टेकअप करती थी, कोर्ट से लेके और सवादकार जो हमारा एक मतलब जो सौदेकार यूनियन जो हमारा एक वो है, सौदेकार यूनियन उसको कहा जाता है कि जो इंतज़ामिया के साथ नेगोशिएट और सारी चीज़ें वो करते थे। तो और बड़ी बात होती थी कि स्ट्राइक करना, चीज़ें करना, उसका जो बेशक देखें वो कोई सोशल मीडिया का दौर नहीं था और उस ज़माने में कोई ऐसे टूल्स नहीं थे हमारे पास कि जो हम बहुत ज़्यादा कन्वे, बट स्टिल जो स्ट्राइक्स होती थी, जो चीज़ें होती इतनी पावरफुल होती थी कि वो लोगों को हिलाने के लिए था। तो ये एक चीज़ ये ज़ाहिर है कि डिवीज़न का भी एक इसमें अमल दखल है कि बहुत ज़्यादा, कभी मैं हंसते हंसते कहता हूँ कि यार जमहूरियत का एक नुकसान सबसे बड़ा ये है कि आप किसी को रोक नहीं सकते। तो वो अगर कोई अपनी पार्टी बनाना चाहे, आप क्या कहेंगे? वो कहेगा भाई डेमोक्रेसी है, मैं करना चाहता हूँ। वो आपकी पार्टी को डिवाइड करना चाहे डेमोक्रेसी के नाम पे, वो भी कर सकता है, और जो आपके सामने खड़ा रहा है और अभी जाहिर है कि इसमें वो चीज़ें मसाइल हैं। तो किस्सा मुख्तसर ये कि हमें जितनी भी हम कोशिश कर सकते हैं, वो लोग, हम मेरे ख्याल में वो नस्ल हैं कि जिन्होंने दोनों अखबार को देखा है, उन्होंने यूनियन का ताकतवर दौर भी देखा है और अब ये रिलेटिवली फ्रेजाइल दौर है जो थोड़ा सा वो भी देख रहे हैं, और प्रेस क्लब्स का उभरता हुआ दौर भी हम अब उसको करके देख रहे हैं। तो प्रेस क्लब को अपनी जगह जो है ज़ाहिर है कोई हमारी राइवलरी नहीं है उसके साथ करके, बट वो चूँकि एक आसान काम है तो लोगों की इंक्लिनेशन उस तरफ ज़्यादा है, आसान काम करना, लाइमलाइट में आना, ये थोड़ा सा जो होता है इंसान के अंदर। और यूनियन के काम में मुश्किल है बहुत ज़्यादा, ख़ास तौर पे ख़तरनाक कामों में हाथ डालना, कोई प्रोटेक्शन का मसला है, पुलिस से डीलिंग का मसला है, और दीगर जो तमाम काम है तो यूनियन करती है। तो दोबारा इसको हम ज़ाहिर है एक मुश्किल काम है किसी चीज़ को डिक्लाइन की तरफ जाती हुई चीज़ को दोबारा रिवाइव करना, लेकिन कोई और तो करेगा नहीं, हमें ही ये काम करना है। तो इंशाल्लाह कोशिश जारी रखेंगे कि दोबारा से जो एक यूनियन का थोड़ा सा गिरता हुआ किरदार है उसको दोबारा उभरते हुए किरदार में जो है। बहुत शुक्रिया। एक पे हमला, सब पे हमला, एक पे हमला, सब पे हमला, एक पे हमला, सब पे हमला, सहाफियों का इत्तेहाद जिंदाबाद, सहाफियों का इत्तेहाद जिंदाबाद, जिंदा है सहाफी, जिंदा है, जिंदा है सहाफी, जिंदा है, गोली भी खा के, जिंदा है, घोड़े भी खा के, जिंदा है, बगैर तनखा के, जिंदा है, जिंदा है सहाफी, जिंदा है। आमिर के आने से ये फ़ायदा ज़रूर उठाना चाहते हैं कि ये फ्यूजी और एडिटर्स की जो CPNE ऑर्गेनाइजेशंस की एक ज़माने में उन्होंने मुश्तरका बहुत लड़ाई लड़ी थी उसमें। अब बदकिस्मती से एडिटर्स का इंस्टीट्यूशन ख़त्म हो गया और मालकान ही एडिटर बन गए, उससे एडिटर्स के इंस्टीट्यूशन और एडिटर के इदारे का फ़ायदा ये होता था कि एडिटर गाइड भी होते हैं, गाइड भी किया करते थे, करेक्शन भी किया करते थे। लेकिन ये कि आमिर महमूद और बहुत से हमारे वर्किंग एडिटर्स जो हैं अब आए हैं CPNE में, तो होपफुली CPNE को उस तरह रिवाइव करने में हम कामयाब हो जाएं। आमिर, आप कुछ कहेंगे? बहुत शुक्रिया। मगर पहली बात तो एडिटर से आपने शुरू की, मैं बिल्कुल मालकान में नहीं हूँ, प्योर एडिटर हूँ अपने उसका, जैसा कि मदर ने मेंशन किया।
میرا بھی دور کم از بیش وہی ہے جو مدر کے دور تھا. ہم اسی دور سے اس فیلڈ میں آئے. یہ جو نعروں کی بات ہو رہی ہے، دیکھیں یہ ایک نعرے ہی ہیں جنہوں نے یکجہتی رکھی ہوئی ہے، ورنہ تقسیم اس حد تک بڑھ گئی ہے کہ اگر یہ نعرے بھی ہم تقسیم کر دیں گے تو پھر ہر پی ایف یو جی یا ہر یونین کے پاس الگ الگ نعرے ہوں گے. تو ہمیں کم از کم نعرے تو اکٹھے رکھنے چاہیے. ویل ڈن. دوسری چیز یہ ہے کہ ایڈیٹر کا شعبہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ڈیلیٹ ہوتا جا رہا ہے، ختم ہوتا جا رہا ہے، اور اس کی کئی وجوہات بھی ہیں. اس پہ ہم بہت لمبی بحث کر سکتے ہیں کیوں ہو رہا ہے. مالکان نے اصل میں یہ کیا کہ انہوں نے ایڈیٹر کے شعبے کو آہستہ آہستہ ریموو کرنا شروع کیا، تو اس سے بہرحال نقصان ہوا. لیکن ایک آرگنائزیشن موجود ہے، وہ جس قسم کی بھی چیزیں ہوتی ہیں بہرحال ہم ڈبیٹ ہر آرگنائزیشن پہ کر سکتے ہیں. لیکن آج بھی سی پی این ای کا رول، جیسا کہ مظہر نے کہا کہ جدوجہد کے دور میں بھی سی پی این ای جو لیڈران بڑے بڑے لیجنڈ نام ہیں اور بڑے بڑے صحافیوں کے بڑے نام، جدوجہد آپ نے دیکھا ہوگا ماشاء اللہ کے دور میں کیسی رہی ہے. لیڈروں نے بھی بڑی تکلیفیں اٹھائی، صحافیوں نے بھی اٹھائی. لیکن یہ کہ آج بھی اگر آپ دیکھیں، پرسوں ہم نے ایک مشترکہ پریس ریلیز جاری کی ہے جو سی پی این ای، پی ایف یو جی اور ایمنٹ کی طرف سے ہے، جس میں ہم نے پوری آج کے سینیریو کے حوالے سے جو ہے نا ہم نے بات کی ہے. تو یہ ایک اچھا خوشائن بات ہے. بہت سارے مجھے، حالانکہ میں ہر بات یہاں موجود ہوں جان محمد بہر کے لیے، ہم یہ کہتے ہیں کہ کم از کم مالکان کو بھی یہ کہتے ہیں کہ بھئی کم از کم کچھ نکات پہ تو اکٹھے ہو جائیں. آپ ساری چیزوں پہ نہیں اکٹھے ہو سکتے. ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ تمام یونین کسی مشترکہ ایک ساتھ ہو جائیں. سب اپنا اپنا ایجنڈا ہو سکتا ہے، سب کی اپنی اپنی رائے ہو سکتی ہے. لیکن کچھ نکات اگر ہمارے صحافی اس طرح مار دیے جائیں، شہید کر دیے جائیں، اس کے لیے آواز اٹھانے کے لیے تو ہم ایک یکجہتی کر سکتے ہیں نا. اس پہ تو ہم سب اکٹھے ہو سکتے ہیں. اس میں تو مالکان کا کچھ نہیں جاتا، ان کا تو پیسہ نہیں لگتا یا کسی اور چیز کا کچھ نہیں ہوتا. اس لیے سی پی این ای کے طور پہ میں ریپرزینٹیٹیو کے طور پہ میں ہر اس میں شریک ہوں، شامل ہوں، اور میں اس بات کا یقین دلاتا ہوں کہ سی پی این ای جو ہے وہ ہر فورم پہ صحافیوں کی ان آواز کا ساتھ دے گی جیسی کہ ماضی میں بھی رہا اور آئندہ بھی انشاءاللہ رہے گا. آپ جیسے سب لوگوں کی کوششوں کے بغیر نہ تو یہ صحافت چل سکتی ہے اور نہ یہ صحافت کی آزادی برقرار رہ سکتی ہے. اس صحافت کی آزادی کی برقراری میں سب سے اہم کردار صحافیوں کا ہے. اخبارات بند ہوں، چینل بند ہوں تو سب سے پہلے روڈ کے اوپر صحافی آتے ہیں جو سب سے بڑی فرنٹ لائن ہے. اور اگر فرنٹ لائن کے اس طرح سے، چاہے مافیا کی شکل میں، چاہے اسٹیٹ کی طرف سے، چاہے نان اسٹیٹ ایکٹرز کی طرف سے شہید کر دیے جائیں صحافی، اور اس کے بعد 4 مہینے 5 مہینے گزر جائیں اور آپ کو کچھ پتہ بھی نہ چلے، جب آپ تمام جو وہ ہیں ارباب اختیار سے مل بھی لیں، ان کی یقین دہانیاں بھی سن لیں، لیکن کتنا غیر محفوظ ہے یہ صحافی آج کے اس دور میں کہ وہ آزادی اظہار کی بات کر بھی سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا. یہ مائک پکڑ کے بہت کچھ کہنے کا دل چاہتا ہے اور شاید مدر بھی بہت کچھ روکتا ہوگا، لیکن اس کے باوجود کہہ جاتا ہے. اور کہتے ہیں ہم لوگ، کہنے سے ڈرتے نہیں ہیں، لیکن یہ بات آج کوئی شیورٹی نہیں دے سکتا کہ کل کس کو اٹھا لیا جائے اور کل کس کو مار دیا جائے. اتنا انفارچونیٹ ہمارا بن چکا ہے حالات. اور آپ نے ابھی خیر بھی بلوچوں کا بھی دیکھا جو صورتحال ہوئی، تو ہم وہ پکچر بھی پیش نہیں کر پاتے، چاہے وہ چینلز پہ ہو چاہے اخبارات پہ ہو. ہم وہ خبریں نہیں دے پاتے جن کو ہم واقعی کہتے ہیں کہ یہ ٹرو ہو. ابھی سینسرشپ کی بات کر رہے تھے، میں ایک چھوٹا سا واقعہ جسٹ فور اس کے لیے آپ کو سنا دوں کہ جو سینسرشپ کا دور تھا ضیاء الحق کا، تو ہمارے بھی میگزین میں یہ ہر ایک ورڈ جو ہے نا ان کو وہ چیک کیا جاتا تھا. تو ایک جگہ لکھا ہوا تھا وہ برہنہ پا اپنے کمرے سے باہر گئی، تو انہوں نے کہا اس میں سے برہنہ نکالتے ہیں. تو ہم نے انہیں سمجھایا بہت، انہوں نے کہا سائیں آپ کو کہہ دیا برہنہ نکالتے ہیں اس میں سے. تو پھر ہم نے لکھا کہ وہ کمرے کے پا کمرے سے باہر گئی. یعنی وہ اتنی چھوٹی چھوٹی چیزیں تھیں کہ کزن نے کہا کہ شام کو ہم مل رہے ہیں، تو اس نے کہا کہ کزن شام کو کیوں مل رہے ہیں، دوپہر میں کیوں نہیں مل رہے. اب ایسی سینسرشپ جس کی بہت گہرائی آپ کو مدر بتا سکتے ہیں، آگے ہمارے اور بھی سینئرز ہیں وہ بتا سکتے ہیں، لیکن یہ کہ وہ بھی وقت بھی فیس کیا ہے، یہ وقت بھی فیس کریں. اور یہ
फेस तभी हम कर सकेंगे जब एक मुट्ठी होंगे, जब एक जान होंगे। मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ मदर का कि उसने एक जिम्मेदारी ली, एक एक्शन कमेटी की, एक सहाफ़ी के लिए, और सबको जोड़ा, राब्ते करते हैं, इम्तियाज़ हैं, ताहिर हैं, बाकी सब दोस्त हैं। इसी वजह से मैं टाइम ले पूछता हूँ कितने बजे आना है, ये नहीं कि इनको कहना पड़े, मैं पूछता हूँ मगर ऐसे कि भी कितने बजे आना। यानी इस बात का एहसास सब में हम में होना चाहिए, और लोग आएंगे वो भी कहेंगे बात, मुझे क्योंकि माइक दे दिया मैं थोड़ी सी बात ज़्यादा करूँ। वो सिर्फ ये है कि देखें इतने हिस्सों में बंटने के बाद हम अपनी स्ट्रेंथ लूज कर चुके हैं। हुकूमतें अब हमें इस्तेमाल कर लेती हैं। जब हुकूमतें में इस्तेमाल कर लेंगे ना, तो फिर सहाफ़ियों का इस्तेमाल हो के रहेगा। फिर सहाफ़ियों को ये तनख्वाहों की बातें जो है ना नहीं करनी चाहिए। ये तभी मुमकिन था जब एक इकट्ठे प्लेटफॉर्म पे, आपको मदर का दौर याद होगा जब मदर सेक्रेटरी जनरल होते हैं, एक होती थी शायद मिराज बन्ना साहब वगैरह के टाइम, जब आप PFUG को एक बहुत बड़ी स्ट्रेंथ के तौर पे देखते थे, और आज आप देखें कि इस तरह मतलब हम किस तरह डिवाइड है। हम तो एक CPNE भी डिवाइड हुई, यानी कोशिशें हुकूमत हर सतह पे करती है कि हमें हर तरह से डिवाइड करे, और जिस इदारे को उनकी कोशिश होती है वो अच्छा जहाँ पे हुकूमत चाहती है वो उनको लॉलीपॉप दे के अपना बना लेती है। और अब तो ये आलम हो गया कि वो लोग 15 मिनट में सबकी खामोशी करा देते हैं, और उसके बाद चैनलों पे आप देखिए किस तरह की खामोशी आएगी। तो पहली तो बात यह है कि भाई आज हम जो इकट्ठे हुए हैं वो तो एक जद्दोजहद का हिस्सा है, वो हम अपने भाई दोस्त सहाफ़ी जान मोहम्मद महर की वजह से आज इस मुकरताल के उसमें शामिल है। लेकिन ये दौर पिछले 100 सहाफ़ी हमने खोए हैं, माजी भूलना नहीं है हमें। हमने अपनी जो है इस आज़ादी को छीना है, अब इस आज़ादी को किस तरह बरकरार रखना है। अगर ये आवाज़ें हमने बंद कर दी तो फिर कोई हमारे लिए भी आवाज़ उठाने वाला है। तो ये मैं कहना चाहता हूँ कि हम सबको चाहे किसी भी प्लेटफॉर्म पे कम अज़ कम कुछ नुकात पे इकट्ठे होने की जरूरत है। बहुत शुक्रिया। एक पे हमला, सब पे हमला, एक पे हमला, सब पे हमला, सहाफ़ी इत्तेहाद जिंदाबाद, सहाफ़ी इत्तेहाद जिंदाबाद, सहाफ़ियों का कत्लेआम बंद करो, सहाफ़ियों का कत्लेआम बंद करो, तेज हो, तेज हो, जदोजहद तेज हो। आवाज़ बने, वरना तो तनख्वाह सब लेते हैं, घर चले जाते हैं, लेकिन आप और हम तनख्वाह भी लेते हैं अगर, तो हम दूसरों की आवाज़ बनने के लिए लेते हैं। अपनी तो बात, अपना तो मेहनताना होता ही है जो हम सुबह से शाम तक होते हैं या राउंड द क्लॉक होते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि हम लोगों की आवाज़ बनते हैं। जहाँ पे वॉइस ऑफ डिसेंट नहीं होती तो वहाँ पर एक चीज़ उभरती है। जैसे मैं आपके आने से पहले बोल रहा था कि जब ये शहीद जान मोहम्मद महर के कातिल, भाई बेनज़ीर साहब शहीद मोहतरमा के कातिल गिरफ्तार नहीं हुए, लियाकत अली खान के नहीं हुए, काज़ी आज़म की मौत का आज तक तहकीकात नहीं हो सकी, तो ठीक है शहीद जान मोहम्मद महर तो एक हमारे तरह एक कॉमन मैन है ना, लेकिन ये लीडरशिप का कमाल था हमारी, उसमें ज़ाहिर के मज़हर अब्बास सर, तो ये एक मीटिंग में तय पाया कि भाई ये एहतजाजी कैंप को तरबियती नशिस्तों में तब्दील कर दें, ट्रेनिंग करें, और ये शुक्रिया अदा करें हुकूमत का, हुकूमत वक्त का बहुत शुक्रिया अदा करें कि आपकी बड़ी मेहरबानी, आप गिरफ्तार नहीं कर रहे और हमारी एहतजाजी सिलसिला चल रहा है। जैसे आज भी है कि ये कैंप जो कराची प्रेस क्लब में है तो बज़ाहिर शहीद जान मोहम्मद महर के कातिलों की गिरफ्तारी के मुतालबे के लिए, और उसके साथ साथ जबरी बरतरफियाँ जो हैं, वाजबात की अदम अदायगी है, जो एक नए नए मामला हो रहे हैं, इज़हार राय की आज़ादी पर जो सल्ब की जा रही है, पाबंदियाँ हैं मुख्तलिफ़ तरीक़ों से, उसके ऊपर भी आवाज़ उठ रही है। और ज़ाहिर के और जब तक ये कातिल का अगला जो हमारी लीडरशिप ने ऐलान किया है कि 6 जनवरी को सक्कर में इंशाल्लाह कन्वेंशन है, भरपूर जर्नलिस्ट कन्वेंशन, उसमें हतमी फैसला किया जाएगा कि गिरफ्तारियाँ इंशाल्लाह अगर ये शहीद जान मोहम्मद महर के कातिल गिरफ्तार ना हुए तो सिंध में एक MRD फिर नज़र आएगी, और ये MRD इंशाल्लाह साफ़ियों की होगी, और ये गिरफ्तारियों का सिलसिला शुरू होगा। साफ़ियों के साथ साथ जो सियासतदान हैं वो भी देंगे, और हम ये समझते हैं कि शहीद जान मोहम्मद महर के हवाले से सिंध में एक सहाफ़ती आज़ादी, जमहूरी आज़ादी, सियासी आज़ादी, उसकी तहरीक यानी जन्म ले चुकी है। अब शहीद जान मोहम्मद महर के कातिलों की गिरफ्तारी के बाद भी इंशाल्लाह
یہ سلسلہ ہمارا جاری رہے گا. جو مظہر بھائی نے بھی تھوڑی دیر پہلے بات کہی, یہ انور کاکڑ صاحب کو سمجھ لینا چاہیے, جو بڑے دھڑلے سے کہتے ہیں میرے پیسے سے وہ تمہارا پیسہ ہی ہے. اور تنخواہ کے اوپر تو تم روتے ہو کہ 2 لاکھ روپے کے اوپر مجھ سے $2 ارب کے یا فیصلے کرائے جاتے. تم اپنی تنخواہ کو روتے ہو, بولتے ہو میرے پیسے میں سے آزادی ہے. صاحب ہمیں آزاد کر کے دیکھو نا. آپ چھوڑ دو, اپنی ڈکٹیشن بند کرواؤ, ہم اپنا روٹ خود بنائیں گے, اپنے کسٹمر خود بنائیں گے, اپنا سورس آف انکم خود بنائیں گے. پابندیاں آپ ہم پہ رکھو گے عجیب قسم کی, اور پھر ہمیں دانے دیتے ہو کہ جناب آپ میری تو آپ کا پیسہ نہیں ہے, میرا پیسہ ہے. جتنے آپ قرض دار ہو IMF کے, میں بھی اتنے ہی قرض دار ہوں. آپ کوئی انوکھے قرض دار نہیں ہو جو اس طرح کی ہمارے صحافیوں کو آپ اس طرح کے تانے تشریح آپ کرتے ہو. مظہر بھائی نے بات کی, آپ یہ ٹیکس ہٹاؤ, پوری دنیا میں نہیں ہوتے کوئی پبلشنگ کے اوپر اس طرح کے کاغذوں کے اوپر اور مختلف سیاہیوں کے اوپر ٹیکس جو تم نے لگا رکھے ہیں. کیا اربوں روپے کماتے ہو؟ ہاں, ہمارا گریبان پکڑو. اگر ہم وہ سیاہی لے کے بیچیں, ہم وہ پرنٹ لے کے کاغذ بیچیں, اس پہ ہمارا گریبان پکڑو, ڈال دو جیل کے اندر. اس سے پہلے بات نہیں کرو. پوری دنیا تعلیم, صحت, یہ ذمہ داری آپ کی ہے, حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے تعلیم دینا, صحت فراہم کرنا, مفت, پیسے لے کے نہیں. اور یہ تعلیم کا حصہ ہوتا ہے اخبارات, کتابیں تعلیم کا حصہ ہوتی ہیں. اور اس میں جو پوری دنیا میں انڈیا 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 کرتے ہو, انڈیا میں کتنے سستے اخبارات ہیں, کتنی سستی کتابیں ہیں, کیوں وہاں پہ چھپتی ہیں کتابیں؟ ہمارے یہاں کتاب نہیں آتی, کتاب آتی ہے. ہمارے علمدار حیدر صاحب انتقال کر گئے, کل بیمار تھے, ایج تھی, سب نے اللہ کے پاس جانا ہے, لیکن وہ اپنی کتاب پبلش کروانے کے لیے پریشان ہوتے تھے. سارے دوست ان سے تعاون کی بات کرتے تھے کہ آپ لائیں, ہمیں دیں. مظہر بھائی نے کام, سب نے کہا, لیکن وہ خود اس کو پبلش کروانے کے تھے کہ ظاہر کے اندر کا خوددار آدمی ہوتا ہے, وہ کہتا ہے یار میں خود کروں, کل کو کوئی یہ نہ کہے کہ میں نے چھپوا کر دی. تو یہ ساری باتیں ہیں دوستوں میں, اور آج ظاہر ہے کہ ایک نشست ہے, اس لیے ہم سب باتیں کر رہے ہیں. اور ہماری جو ہے مناز بھابھی جو کہ حفاظ بھائی سے تعلق بالکل ہے, وہ بھی اس حوالے سے بھی قابل احترام ہے, لیکن ہماری مناز بھابھی کا اپنا ایک کردار ہے. چاہے وہ ہیومن رائٹس کے معاملات ہو, صحافت کے معاملات ہو, پالیٹکس کے معاملات ہو, ویمن رائٹس ہو, چائلڈ رائٹس ہو, یعنی کسی بھی جدوجہد کسی پلیٹ فارم پہ دیکھیں گے تو ہماری مناز بھابھی آپ کو بالکل نظر آئیں گی. آج بھی ہمارے جو کراچی پریس کلب میں علامتی بھوک ہڑتال کا کیمپ ہے موجود ہے. ہم اپنے سندھ ایکشن کمیٹی, اپنے کنوینر مظہر عباس اور تمام دوستوں کی جانب سے خوش آمدید کہتے ہیں اور گزارش کریں گے کہ اظہار خیال فرمائیں. تیز ہو, تیز ہو, تیز ہو, تیز ہو, صحافیوں کا قتل عام بند کرو, صحافیوں کا قتل عام بند کرو. زندہ ہے صحافی, زندہ ہے, زندہ ہے صحافی, زندہ ہے, گولی بھی کھا کے زندہ ہے, جیلوں میں جا کے زندہ ہے, کوڑے بھی کھا کے زندہ ہے, بغیر تنہا کے زندہ. جو ہے جو ڈیوز تھے کارکنوں کے وہ ادا نہیں کیے جا رہے تھے, جو سیکنڈ ویج بورڈ میں کہے گئے, اس میں پورے ملک میں مغربی پاکستان سے لے کے مشرقی پاکستان صحافیوں کا ریفرینڈم ہوا, کیونکہ ایک آواز ہوتی تھی, PFUJ ایک آواز ہوتی تھی. ریفرینڈم ہوا اور سب نے اس کے حق میں فیصلہ دیا کہ ہڑتال کر دی جائے, اور 10 دن تک دنیا صحافت میں اس کی مثال نہیں ملتی. 10 دن تک پورے ملک میں کوئی ایک اخبار نہیں نکل سکا. یہ تھی اتحاد کی طاقت. اس کے نتیجے میں بہت سے اس ہڑتال کے بعد بہت سے صحافی نکالے بھی گئے, اور پھر ذوالفقار علی بھٹو اس وقت اپوزیشن میں تھے, انہوں نے یہ وعدہ کیا کہ ان سارے صحافیوں کو وہ بحال کروائیں گے, اور پھر بحال کروایا بھی ہے. وہ الگ بات ہے کہ ان کے دور میں بھی پریس اینڈ پبلیکیشن آرڈیننس برقرار رہا, اور انہوں نے نیوز پیپر امپلائیز ایکٹ تو ضرور لے کر آیا اور پوری پارلیمنٹ لے کر آئی, لیکن وہ اتحاد جو تھا وہ اس نے پھر بھٹو صاحب کے خلاف بھی اسٹرگل کی. انہوں نے جو اخبارات پر پابندی لگائی, چاہے جسارت ہو, صداقت ہو, ان اخبارات پہ پابندی لگی, اور بہت سے اخبارات. تو اگر آپ 50s سے آپ 70s تک کا پیریڈ دیکھیں تو وہ جو یونٹی تھی اس میں بہت زیادہ جو ہے مالکان الگ پریشان ہوتے تھے, حکومتیں الگ پریشان ہوتی تھیں. تو اس لیے اتحاد کا تو کوئی نعمت بدل نہیں. اور جتنے دوست ہیں اور وہ ان کے جو جتنے شاگرد ہیں, جو لوگ صحافت میں آ رہے ہیں,
انہیں صحافیوں کی لکھی ہوئی کتابیں ضرور پڑھنی چاہیے. حفاظ الرحمان صاحب کی کتاب سب سے بڑی جنگ جو 78 کی تحریک کے حوالے سے تھی، وہ میرا خیال ہے ہر صحافی کو پڑھنی چاہیے جو سمجھتا ہے کہ جو جن کے مسائل ہیں، جو اسٹرگل کرتے ہیں، جو یونینز کو سمجھتے ہیں کہ یونین کی اہمیت کو. پھر پی ایف یو جے نے اپنی تاریخ مرتب کی، وہ کتاب پڑھنی چاہیے. پھر بہت سے ایسے صحافی ہیں جنہوں نے اپنی پوری جدوجہد کی کتابیں لکھی ہیں. احمد علی خان ہیں، اسرار صاحب ہیں جو پی ایف یو جے کے فاؤنڈرز میں سے تھے، ان کی اپنی کتابیں ہیں، وہ پڑھنی چاہیے تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ یہ اسٹرگل ایسے ہی نہیں، یہ نام جو پی ایف یو جے ہے یہ ایسے ہی نہیں رکھا گیا. اس کا نام پی ایف یو جے کا مطلب یہ تھا کہ وہ یونٹی قائم کی جائے. تو میں میناز سے کہوں گا کہ اپنے کچھ خیالات شیئر کریں. 1970 کی ہڑتال کا اگر نے حوالہ دیا، اس وقت ہم یونیورسٹی کے طالب علم تھے اور صحافیوں سے اتنا تعلق نہیں تھا، لیکن خواہش تھی کہ صحافی بنیں گے. تو میں تو 1973 میں آئی صحافتی مساوات پالیسی اور مساوات کرنے جیسے مدنی مقدار. اور ابھی فرحان نے کہا ایم آر ڈی کی تحریک، تو ہمارے پاس تو 70 کی ہڑتال کا بھی تجربہ ہے، ایم آر ڈی کی بھی جنہوں نے رجسٹر پہ اور 77 اور 78 کی تحریک جو بھی الفاظ کی کتاب کیا، اور مذہب تربیت کی بھی بات کی. تو ہم لوگ خوش قسمت تھے کہ ہماری تربیت کے بہت مواقع موجود تھے. تو بننا صاحب کی قیادت تھی اور جو باہر سوسائٹی تھی وہاں بھی ایک پروگریسو ایک اتنی تنظیمیں اور اتنی پارٹیاں موجود تھیں کہ ہم سب ان سے بھی کسی نہ کسی طرح جڑے ہوئے تھے. تو ہماری تربیت تو اس لحاظ سے ہو. اب ریاست نے جاؤ اور ساری چیزوں کا بیڑا غرق کیا. ہمارا صحافیوں کی ٹریڈ یونین کا بھی بیڑا غرق ہوا، حصے ہوئے ٹوٹی. تو اب بات یہ کہ ماضی، پھر ہماری جنریشن کے لوگ ماضی کی بہت بات کرتے ہیں، لیکن میرے خیال سے اب ماضی کی تو جو بات ہے، لیکن ہمیں یہ بھی سکھایا